السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی ذات سے دعا ہے کہ تمام دیکھنے والے لوگ ساتھ خیریت سے ہوں گے. ویورز نیکس ایک اور ویڈیو لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, اور یہ گجر نالا جونا ڈپو کے آخری پوائنٹ اور اس کی طرف اس کے بعد جو پوائنٹ ٹرینٹی کے لیے شروع ہوتا ہے گجر نالے کا, وہاں کے درمیان میں ہم کھڑے ہوئے ہیں. تو میرے ساتھ رہیے گا, میں یہاں کے مناظر اور یہاں کی ورکنگ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اسکرین پر آپ کو مشین جو ہے جو راستے میں ملبہ پڑا ہوا ہے اس کو راستے کو کلیئر کر رہی ہے, کیونکہ یہ مکان کو نہیں پتہ, اس کو ڈیمالش کیا گیا ہے اور ملبہ راستے میں پڑا ہوا تھا تو راستہ کلیئر کیا جا رہا ہے. ادھر چار منزلہ مکانات ہیں موجود جنہیں ہاتھوں سے لیبر اوپر سے توڑتی بھی آ رہی ہے, کیونکہ مشین اس پر کام کرتی تو یہ روڈ کی سائڈ ہے اور بیچ میں آبادیاں بھی ہیں, لہذا سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا انتظامیہ نے کہ یہ دیکھیں یہ ایک مسجد ہے جس کو وہ بھی نالے کے اوپر موجود تھی جس کو ڈیمالش کیا جائے گا, اور یہ ایک مکان ہے چار منزلہ, ان کو بھی لیبر ہاتھ سے توڑ رہی ہے کیونکہ یہ مین روڈ پر ہے, لہذا ادھر مشین کے ذریعے گرانا ایک مشکل ہو سکتا تھا, کسی کو نقصان پہنچ سکتا تھا, لہذا انتظامیہ نے اس کو جو ہے وہ ہاتھوں سے توڑنے کا حکم جاری کیا. یہ مکان جو ہے یہ بالکل تھوڑا سیف سائڈ پر ہے, لہذا اس کو مشین جو ہے ہاتھ سے ڈیمالش کر رہی ہے کیونکہ اس کا آدھا کونا جو ہے کٹنگ میں آ رہا تھا. اب یہاں سے مشینیں جو ہیں مکانوں کو ڈیمالش کرتے ہوئے جو کٹنگ میں آ رہی ہیں نالے کے اوپر, یہ سائٹ جو ہے بے پوائنٹ سیدھا ٹرینٹی زی یعنی گجر نالا کا آخری پوائنٹ پر جا کے ختم ہو جائے گا, اور اس طرف سے بھی مشینیں کام کرتی ہوئی آ رہی ہیں, اور اس طرح یہ جلد سے جلد جو ہے ڈیمالیشن کا جو بھی کام ہے ورک وہ انشاءاللہ تعالی بارشوں سے پہلے پہلے مکمل کر لیا جائے گا. Thank you.
व्यूअर्स, वीडियो लंबी हो रही है, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। पाकिस्तान जिंदाबाद।